वेलकम स्टूडेंट। आज मैं क्लास 12 वेस्ट बंगाल काउंसिल हायर सेकेंडरी एजुकेशन सब्जेक्ट उर्दू चैप्टर 3 में जो सवालात हैं उसका MCQ और ACQ लेकर आया हूँ। उस चैप्टर का नाम इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। ये मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का लिखा हुआ है। उसका कुछ ऑब्जेक्टिव और ACQ क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें और बेल आइकन बटन दबा दें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। जो आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। वीडियो को पूरा देखें और शेयर करें। हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में 5 इयर्स का सॉल्व ऑल सब्जेक्ट दिया हुआ है, अपलोड है, आप देख सकते हैं जाकर। आइए सवालात को हल करते हैं। कुछ ऑब्जेक्टिव सवालात। तो पहला सवाल ये है, उर्दू अदब में हुसैन आज़ाद क्यों मुमताज़ है? तो इसका जवाब होगा, उर्दू अदब में हुसैन आज़ाद अपनी इंशाह पर ज़ादी के लिए मुमताज़ है। 2 नंबर सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद का असल नाम मा तखल्लुस के तहरीर कीजिए। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है। तो जवाब होगा आपका असल नाम मोहम्मद हुसैन और आज़ाद तखल्लुस था। 3 नंबर सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की पैदाइश कब और कहाँ हुई? ये भी सवाल इम्पोर्टेंट है। तो इसका जवाब होगा आपकी पैदाइश 10 जून 1830 ईस्वी को हुई थी। 4 नंबर सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का नाम क्या था? तो जवाब होगा आपके वालिद का नाम मौलवी मोहम्मद बाकिर था। 5 नंबर सवाल ये है आज़ाद ने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? तो जवाब होगा आज़ाद ने इब्तदाई तालीम अपने घर पर हासिल की, अपने दादा से दिनियात और वालिद बुजुर्ग गवार से अरबी तालीम हासिल की। नेक्स्ट क्वेश्चन, बारह नंबर सवाल, आज़ाद किसी मशहूर तसनीफ़ का नाम बताया? तो जवाब होगा आबे हयात आज़ाद की शह आफाके तसनीफ़ का नाम है। 13 नंबर सवाल, निरंग ख्याल किसकी तसनीफ़ है और इसका ताल्लुक किस ज़न BBI क्वेश्चन है आपके एग्ज़ाम के लिए। निरंग ख्याल मोहम्मद हुसैन आज़ाद की मशहूर तसनीफ़ है। यह तमसीली मज़ामीन का मजमा है। 14 नंबर सवाल, निरंग ख्याल का मतलब क्या है? निरंग ख्याल का मतलब ख्याल की लहर या मौज है। अगला सवाल, ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है, 14 नंबर। 15 नंबर सवाल, मैं बीचों बीच खड़ा था और इनके तमाशे का लुत्फ़ उठा रहा था। तो ये कोटेशन है। जवाब, ये जुमला कहाँ से लिया गया है? इसके मुसन्निफ़ का नाम कौन बीचों बीच खड़ा था और किस तमाशे का लुत्फ़ उठा रहा था? तो आंसर इसका ये होगा, ये जुमला इंशाया इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता से लिया गया है। इसके मुसन्निफ़ मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। मुसन्निफ़ मैदान के बीचों बीच खड़ा होकर मुसीबतों के तबादले का तमाशा का लुत्फ़ उठा रहा था। नेक्स्ट सवाल, इसके हाथ में एक आईना था। ये जुमला कहाँ से अखज़ किरदा है? इसके मुसन्निफ़ का नाम तहरीर कीजिए। किसके हाथों में आईना था? तो इसका आंसर होगा इंसान किसी हाल में किसी खुश नहीं रहता है, वहीं से अखज़ किया गया है। और मुसन्निफ़ मोहम्मद हुसैन आज़ाद
اور وہم کے ہاتھ میں ایک آئینہ تھا۔ نیکسٹ کوشچن، سترہ نمبر، ان کے سر پر دردہ کی گھڑیاں تھی، یہ جملہ کہاں سے لیا گیا؟ اس کے قلمکار کا نام بتائیں اور کن کے سر پر آہ کی گھڑیاں تھی؟ آنسر دیا ہوا ہے، یہ انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا ہے اور اس کے قلمکار محمد حسین آزاد ہیں۔ عاشقوں کے گروہ کے سر پر دردہ کی گھڑیاں تھی۔ 18 نمبر سوال، کاش کے جلد آئے اور پھینک جائے، یہ بھی جملہ اسی طرح سے سوال ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں مین سوال کا جو ہے کس چیز کے پھینک کر جانے کا ذکر ہے، تو اس کا جواب ہوگا بے وقوفی اور بدعتوری، جیسے ایوب کو پھینکنے کی باتیں ہو رہی ہے۔ 19 نمبر سوال، برخلاف اس کے بدن اور قد و قامت ایسے چوڑا چکلا نظر آیا کہ جی بازار ہو گیا، یہ بھی اسی طرح سے ہے، آپ اس کا آنسر دیکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ، ہم اس امبوہا پر آفات پر غور کر رہے تھے، یہ جملہ کہاں سے لیا گیا ہے؟ یہ بھی ایک کوٹیشن پر آفات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو یہ کسی انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا ہے۔ مصنف نیکسٹ کوشچن، اسے دیکھا کہ 2 قدم چل کر بیٹھ گیا اور سر پکڑ کر بے ہوش رہا، بشعور رہا۔ آنسر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ آئیے 22 نمبر بھی کوٹیشن آپ دیکھ سکتے ہیں۔ 23 نمبر سوال بہت امپورٹنٹ ہے، آزاد کو شمس العلماء کا خطاب کب ملا تھا؟ تو آنسر ہوگا آزاد کو 1887 عیسوی میں شمس العلماء کا خطاب ملا تھا۔ 24 نمبر سوال، آزاد کس طرز کے مشاعروں کے بانی تھے؟ آنسر ہوگا آزاد موضوعاتی طرز کے نظمیہ مشاعروں کے بانی تھے۔ 25 نمبر سوال، آزاد کا کب اور کہاں انتقال کیے؟ ان کا انتقال ہوا تھا 22 جنوری 1910 عیسوی کو لاہور میں ہوئی تھی۔ 26 نمبر سوال، آزاد کے والد دہلی سے کون سا اخبار؟ تو جواب ہوگا آپ کے والد مولوی محمد باقر دہلی سے دہلی اخبار نکالتے تھے۔ آئیے جو سوالات کیے ہوئے اس کا چند کچھ MCQ امپورٹنس ہے اسے دیکھ لیتے ہیں۔ تو پہلا نمبر سوال یہ ہے، نصاب میں شامل انسایہ محمد حسین آزاد کس تصنیف کا حصہ ہے؟ تو 4 آپشن دیا ہوا ہے، تو آپشن ہوگا نیرنگ خیال، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ 2 نمبر سوال، آزاد کا کون سا انسایہ نصاب میں شامل ہے؟ تو انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، بے نمبر آپشن ہوگا۔ 3 نمبر، شاعری میں آزاد نے کس کی شاگردی اختیار کی تھی؟ تو آپشن ہوگا بے، ذوق، ابراہیم ذوق۔ نیکسٹ، 4 نمبر سوال یہ ہے، انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، ہمیں لوگوں کا بوجھ بندھوانے اور لدوانے میں کون مستعد تھا؟ تو 4 آپشن ہے، آپشن بی ہوگا وہم۔ 5 نمبر سوال، انسایہ انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، میں آسمان سے فرشتہ رحمت بن کر کون نازل ہوا؟ تو آپشن اے ہوگا صبر تحمل۔ 6 نمبر سوال، انسان کے ہاتھ میں ایک فل ان دا بلینک تھا، تو آپشن بی ہوگا آئینہ۔ 7 نمبر سوال، جب نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں، جب وہ گھڑیاں انبار میں پھینکی تو یہ معلوم ہوا کہ خالی جگہ عذاب تھا، تو آپشن جیم ہوگا افلاس۔ 8 نمبر سوال، فل ان دا بلینک سے جان بلب تھا اور لاولدی کے سبب اس سے اپنا مال و املاک کے لیے ایک وارث چاہتا تھا، تو درجے کلنج ہوگا آپشن بی۔ 9 نمبر سوال، گرج کو دیکھ کر خالی جگہ پشمانی حاصل ہوئی،
تو آپشن جی میں ہوگا عبرت ناک۔ 10 نمبر سوال، گرج و شارع انبار خالی جگہ اور مردوں میں تقسیم ہو گیا تو آپشن جی دال ہوگا عورتوں میں۔ اگلا سوال یہ ہے، انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا ہے، جیل میں کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ یہ بھی سوال امپورٹنٹ ہے، تو آپشن ہوگا یہ نرنگ خیال سے ماخوذ ہے۔ نیکسٹ سوال، درد کلن سے مراد ہے، تو 4 آپشن دیا ہے، تو آپشن پسلی کا درد ہے۔ نیکسٹ سوال، انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، اس کا تعلق کس جنف ادب سے ہے؟ تو 4 آپشن دیا ہوا ہے، تو آپشن ہوگا تمثیل۔ نیکسٹ سوال، محمد حسین آزاد کے اہم مکتب نہیں ہے۔ اس کا جواب ہوگا الف سر سید احمد خان۔ اگلا سوال، وہم حقیقت میں کون تھا؟ تو 4 آپشن دیا ہوا ہے، تو آپشن بے ہوگا شیطان۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔